बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद उस्मान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हरफ राज और मकबूल जान के साथ। नाज़रीन, बिलाखिर आज मुल्तान में पीडीएम ने अपना पावर शो कर ही लिया। गुज़िश्ता एक हफ्ते से जो खबरें चल रही थी, जिस किस्म की पकड़ धकड़ और जिस किस्म के जो हुकूमत की तरफ से तुंदो तेज़ बयानात और फिर अपोजिशन रहनुमाओं की तरफ से ऐसे लग रहा था कि शायद ये शो नहीं हो सकेगा। कोरोना SOPs की बात हो रही थी। कोरोना के हवाले से हम सूबाई वुज़रा की भी वो हम देख रहे थे प्रेस कॉन्फ्रेंसेस के जलसा नहीं होने दिया जाएगा और जिन्होंने ताले तोड़े हैं और उनकी टांगें तोड़ दी जाएंगी, इस किस्म के बयानात थे। लेकिन बिलाखिर आज रुकावटें हटा दी गई और जलसा हो गया। और इस जलसे की ख़ास बात जो थी वो आसिफा भुट्टो जरदारी की एंट्री थी। और लोग तो यही कह रहे हैं कि शायद उनमें बेनज़ीर भुट्टो की झलक नज़र आ रही है। इस पर भी देखेंगे कि आसिफा भुट्टो जरदारी क्या तब्दीली लाएंगी पीपल्स पार्टी की क़यादत के अंदर, क्या आगे चलेंगी या बिलावल भुट्टो जब सेहतमंद होकर आएंगे फिर ये बैकग्राउंड में चली जाएंगी। साथ ही एक और अहम इशू है आज सूद के हवाले से जो एक पटिशन दायर है वफाकी शरई अदालत में, आज उसकी समाअत हुई है और स्टेट बैंक को नोटिस हुए हैं। साथ ही एक अहम मसला है वो ये है कि जो नौ मुंतखब सदर हैं अमेरिका के, जो बाइडन, उन्होंने अपनी एक कैबिनेट, जो क्लोज कैबिनेट मुशावरती जो उन्होंने इकट्ठी किया, उसके अंदर एक बड़ी तादाद है जो भारतीयों की है। इस हवाले से उनको जो है पाकिस्तानी हल्के और इसमें भी तनकीद का सामना है। इस पर बात करेंगे। बढ़ते हैं अपने पहले मौजू की जानिब, लेकिन थोड़ी सी झलकी देखते हैं जो आसिफा भुट्टो जरदारी ने वह खिताब किया और उसके बाद फिर गुफ्तगू आगे बढ़ा। के जुल्म और जबर के बावजूद इतने बड़ा तादाद में यहाँ जमा हुए, आपने आज अपना दे दिया है। इस सिलेक्टेड को आप जाना होगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हजारों कारकुन इस राह में कुर्बान हुए, शहादतें कबूल की। मैं उन तमाम कारकुन को सलाम पेश करती हूँ। मैं आज आपके दरमियान ऐसे वक्त में आई हूँ जब मेरे भाई, आपका भाई चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी कोरोना में मुब्तला है। जिस तरह आपने MRT में मादरे जमहूरियत के साथ दिया, जिस तरह आपने दफ्तर मशरिक के साथ दिया, इसी तरह मैं उम्मीद करती हूँ और मुझे यकीन है कि आप PDM के प्लेटफॉर्म से चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी के साथ देंगे। साथियों, इनको लगता है कि हम गिरफ्तारियों से डर जाएंगे, तो ये इनकी भूल है। अगर ये हमारे भाइयों को गिरफ्तार करेंगे तो ये याद रखें कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हर औरत जिद्दोजहद के लिए तैयार है। अपने मुल्क को, इस मुल्क की अवाम को इस सिलेक्टेड हुकूमत से बचाएंगे। जी, और ये सब पहले तो जलसा नहीं होने की इतलात थी कि जी जलसा नहीं होने दिया जाएगा, फिर अचानक आज सुबह में रुकावटें हटा दी गई। ये स्ट्रेटजी क्या है? देखिए, पहली बात बैंक एडमिनिस्ट्रेटर क्या करना चाहिए? यह है कि मुझे तकरीबन आज से बहुत अरसे पहले की जो गवर्नमेंट्स होती थी वो याद आ गई हैं। भुट्टो दौर से पहले की, भुट्टो भी यही करता होता था। इससे पहले भी भुट्टो ने गुलाम मुस्तफा खर के जलसे के अंदर सांप छोड़ दिए थे। ये जो यहाँ पर हुआ था, आपको याद होगा, ये ताजपुरा ग्राउंड में अब पानी छोड़ दिया था। और फिर उसके बाद लियाकत बाग की फायरिंग का केस तो दुनिया को याद है कि जब गुलाम हुसैन वगैरह सारे जो लेके गए थे और वली खान का जलसा था, उस पर फायरिंग कर दी गई थी और उसमें पता नहीं कितने लोग बेचारे जान से गए थे। इसी तरह ये टैक्टिस पुराने चले आए थे, लेकिन टैक्टिस ख़त्म हो गए थे। ये टैक्टिस इनके वालिद, इनके नाना ने ईजाद किए थे। उससे पहले कयूम खान का जलसा होता था, बाकी जलसे होते थे, उसको एक ख़ास तरीके से हैंडल कर लिया जाता था। अयूब खान के ज़माने में तो एब्डो था, उसमें नहीं। अयूब खान ने हालांकि उसका फातिमा जिन्ना का बहुत लंबा प्रोसेशन था, फातिमा जिन्ना के जलसे हमने देखे थे। लेकिन ये इनकी ये जो इजाद है ना, ये जो गुर सिखाए गए हैं वो इनके नाना के सिखाए हुए गुर हैं कि जो आ रहे हैं, वो इमरान खान साहब ने बड़े अच्छे सीखे। 3 दिन से मैं मुख्तलिफ प्रोग्रामों में यही कह रहा था कि इनको जलसा करने दें। उसकी एक बुनियादी वजह यह है कि एक तो इमरान खान साहब को सियासत पढ़नी चाहिए और दूसरा अपोजिशन को इंसानियत पढ़नी चाहिए। देखिए, 11 बंदे हैं जो इस गुज़श्ता एक हफ्ते में मैंने अपने दोस्तों को दफनाया है। बाकी तो छोड़ दें पाकिस्तान को, पाकिस्तान ने किसने क्या किसको दफनाया है और क्या। एक इंसानी जान, कल TV चैनल में वो था अपना गिलानी साहब का बेटा, तो उन्होंने कहा जी, मैंने कहा देखिए जी हमारा फंडामेंटल राइट जलसा करना।
میں نے کہا سب سے پہلا رائٹ دنیا میں جہاں بھی ہیومن رائٹ ٹو لائف، زندگی کا حق سب سے پہلا حق ہے آپ کا، اس کے بعد باقی سارے حق آتے ہیں، رائٹ فریڈم آف ایکسپریشن، فریڈم آف موومنٹ، زندگی نہیں تو کچھ بھی نہیں. صحیح. دوسری بات میں نے ان کو کہا، میں نے کہا جی زندگی کا حق تو حکومت نے چھین لیا ہے، میں نے کہا تو پھر آپ اس میں کنٹریبیوٹ کرنا چاہتے ہیں. ایک بات تو یہ طے ہے کہ نہ عمران خان صاحب میں عقل آئی ہے اور نہ ان کو یہ آیا ہے کہ یہ ان کا قد بلند ہوتا اگر کہتے ہیں. آج سراج الحق کا قد بلند ہوا ہے، کچھ بھی آپ کہہ لیں، بے شک یہ اس کو کہیں جو مرضی کہیں، اس کا قد بلند ہوا ہے کہ ہم نہیں کرتے. دوسری بات 2 ہفتے کی بھی تو نہیں لگانی چاہیے نا، تو لانگ آگے ہو جائے گا جو بھی، لیکن بات ٹھیک ہے، احساس ہے. صرف مجھے سے بتایا نا کہ کل جس ایک جگہ ہمارے بالکل نیکسٹ ٹو نیبر ڈاکٹر صاحب ہیں، ڈاکٹر شوکت صاحب جو فوت ہو گئے ہیں میں ہسپتال میں انچارج سے، اس پورے وینٹیلیٹر نہیں مل سکا ان کو، اور اس کے وہاں بیٹھے ہوئے لوگ جو تھے یہ کہہ رہے تھے کہ کوئی اس ماحول کو دیکھ لے جس میں بچے رو رہے ہیں تو اس کو جلسہ بھول جائے اس کو، لیکن چھوڑیں اس بحث کو، چھوڑیں، پھر کہیں گے جی پتہ نہیں کیا بات ہوگی. اس کے باوجود بھی ہائٹ پہ چلے جاتے ہیں. اب آتے ہیں بے نظیر کی اس کے اوپر آصفہ بھٹو زرداری انٹری پہ. جس وقت بلاول کے بعد جس وقت یہ لوگ گفتگو کر رہے ہوتے ہیں تو یہ مادر جمہوریت کا نام لیتے ہیں، اور مادر جمہوریت جو تھی وہ ان کی والدہ محترمہ کے خلاف جلوس نکال رہی تھی. پتہ ہے آپ کو بیگم نصرت بھٹو کو لاڑکانہ میں لاٹھیاں پڑی تھیں جب وہ مرتضیٰ بھٹو کے ساتھ جلوس نکال رہی تھی، جس کا تم نے تو پھر مادر ملت کا ساتھ تو بے نظیر کے خلاف جلوس نکلا تھا اس میں جب وہ کراچی میں گئی ہے. اور جس طرح وہ بیچاری بالکل جب مرتضیٰ بھٹو جب بیچارہ فوت ہوا ہے تو مجھے یاد اچھی طرح وہ دورانی واجد دورانی اور وہ تھا، تو اس نے بالکل پاگلوں کی طرح رو رہی تھی اور خون کو دیکھ کے کہا میر ویک اپ، وائی یو پٹ کیچپ آن یور کلوتھ، تم نے یہ کیا، تم نے کیچپ ڈالا ہوا ہے. مان تھی آخر ظاہر بات ہے یار. اچھا جو مرضی کہہ لو لیکن آپ پرائم منسٹر، آج آپ عمران خان کو کہتے ہیں آپ پرائم منسٹر، تو اس وقت تو آپ پرائم منسٹر تھے اور ایوری باڈی نوز کہ کیا صورتحال تھی، اس کا میں نہیں بنا. تیسری چیز جو ہے آصفہ بھٹو کے بارے میں، دیکھیں کچھ بھی آپ کر لیں، پاکستان ہو، امریکہ ہو، برطانیہ ہو، ہندوستان ہو، آپ کو اپنے بڑوں کا جواب دینا ہوتا ہے. کوئی جماعتیہ جو ہے وہ مولانا مودودی کی غلطیوں کا جواب دیے بغیر آگے نہیں چل سکتا. کوئی مولانا فضل الرحمان جمعیت علماء ہند کا جواب دیے آگے نہیں بڑھ سکتا. کوئی بریلوی نورانی میاں کا باقی لوگوں کا جواب نہیں دے. بے نظیر کو ایک کلین، اگرچہ کہ وہ سیاسی طور پہ ایڈوکیٹ تھا، لیکن ایک کلین باپ ملا تھا جس کے اوپر انگلی نہیں اٹھائی جا سکتی تھی کہ یہ کرپٹ ہے. ذوالفقار علی بھٹو. ان کو پہلے اپنے باپ کا جواب دینا پڑے کہ کیوں آصف زرداری کا نام نہیں لیا جاتا. پاکستان کا صدر رہا ہے، ان کا باپ ہے، کسی جلسے میں اس بیچارے کا نام لیا جاتا ہے کہ آپ نے مرد حر کو اور اس کا ساتھ دیا تھا؟ کیوں نہیں لیا جاتا؟ کیونکہ جب آپ نام لیں گے تو آپ کو اس کا جواب دینا پڑے گا. تو اصل مطلب یہ ہے کہ ہم نے جو امیدیں لگائیں، میں بے نظیر کا جلوس ان آنکھوں سے، گناہگار آنکھوں سے دیکھا ہے. میں اکیڈمی میں پڑھتا تھا اس وقت، اکیڈمی جو تھی وال روڈ پہ تھی، اور اس وال روڈ پہ ہم لوگ وہاں پہ ہم نے جلوس دیکھا، پھر اس جلوس کے پیچھے پیچھے ساتھ گئے اور ہم نے وہ جلسہ اٹینڈ کیا پکانا. مینار پاکستان 86 کا وہ سیڑھی لگی ہوئی تھی، سیڑھی سے چڑھ کے اوپر گئی تھی. اس نے پہلی دفعہ میں باغی ہوں وہ پوری نظم پڑھی تھی، آپ کو یاد ہوگا، اور اس نے سنگل ہینڈیڈلی اکیلے بے نظیر کا جلسہ تھا. اکیلی آصفہ پنجاب میں جلسہ نہیں کر سکتی اس طرح کا جس طرح کو اس کی ماں نے کیا تھا. سوچ میں پیپل پارٹی ہی نہیں کر سکتی، بلاول نہیں کر سکتا، تو ان کو پتہ ہے، ان کی اوقات پتہ ہے. سندھ میں بھی وہ کراچی شہر میں نہیں کر سکتے، سندھ سے بدے لانے پڑتے ہیں. تو ایک بات تو یہ ہے کہ انہوں نے ایک جلسہ کر کے اگر وہ طاقت کا شو آف دکھا دیا ہے، ویل اینڈ گڈ. یہ 14 انچ کی جو سکرین ہے نا، یہ بڑی جلدی لوگوں کو بھول جاتی ہے، بہت جلدی بہت جلدی. میں آپ کو بتاؤں بے نظیر کا ایک، میں آپ کو واقعہ سنا، بریک کا کہہ رہے ہیں کہ بے نظیر 1 سال جلوسے کرنے کے بعد تھک کے بیٹھ گئے. اچھا. اور اس نے کسی نے کہا کہ تم کسی اس کو دکھاؤ، وہ بنگلہ دیش میں ایک آدمی ہوتا ہے وہ ہاتھ دیکھتا ہے. تو بنگلہ دیش میں چلی گئی. بنگلہ دیش میں جا کے اس نے ہاتھ دیکھی تو اس نے کہا کہ جب بہار کے پھول کھلیں گے تو تم وزیر اعظم پاکستان ہوگی. اچھا. یہ اس نے کہا. یعنی اس کے بعد آپ کو پتا ہے اگست کے اندر وہ ختم، جب بہار کے پھول کھلیں گے تو تم اس کے بعد پاکستان میں ہوگی. تو اس نے یہ نہیں پوچھا کہ کب، کیسے، کس طرح. انہوں نے کہا ان دا پریزنس آف دس مین، ضیاء الحق کی موجودگی میں. اور بابا چپ کر گیا، کہتے ہیں یہ مجھ سے نہ پوچھو.
کیونکہ یہ وہ اس کا مسئلہ ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس ایک سال کے اتنی بڑی, کوئٹہ میں بے نظیر سے بڑا جلسہ کسی نے نہیں کیا آج تک, بہت بڑا جلسہ تھا واقعی گراؤنڈ والا جلسہ, مجھے یاد ہے اچھی طرح. اتنی بڑی کمپین کے باوجود بھی مایوس ہو کے بیٹھ گئے. تو یہ ظاہر بات ہے زندہ رہنا ہے, میں اور آپ سب نے بھی زندہ رہنا ہے. لیکن جو سب سے امپورٹنٹ بات ہوئی ہے نا وہ ہو رہی ہے آج کل گرینڈ نیشنل ڈائیلاگ کی, اور جیسے شہباز شریف صاحب نے بھی آج اہم ملاقات ہوئی ہے, چودھری نثار صاحب گئے شہباز شریف صاحب کی طرف. نیشنل ڈائیلاگ کے بغیر چارہ ہے, تو کون کرائے گا؟ سر کوئی تو کرائے گا نا, کوئی تو شاہ کرائے گا. سلمان کرائے گا, نہیں میرا تو خیال ہے جو بائیڈن کرائے گا. میرا تو خیال ہے کہ نہیں نام لینا کیوں نہیں لیتے, جنہوں نے کرانا ہے انہوں نے کرانا. آپ کو بھی پتا ہے کس نے کرانا ہے. اسی کو بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد آئیں گے اور ذکر کریں گے سود کے معاملے.